سبزاد حافظ موسیٰ صاحب، بالکل آخری لمحات ہیں، میں چاہوں گا آپ ایک دو منٹ میں اپنا پیغام بھی دے دیں آج کی مکمل گفتگو کے حوالے سے. جی، پیغام یہی ہے سلطان صاحب، جو پہلے بیان کر چکا ہوں کہ آج جس امر کی ضرورت ہے وہ یہ ہے کہ ہم حسینی کردار پر عمل کریں اور حسینی تعلیمات پر عمل کریں. دیکھیں گے کچھ بدبخت، کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ جو جنگ تھی یہ دو شہزادوں کی تھی. دیکھیں کہ وہ کس خوش فہمی میں مبتلا ہیں کہ ان کے عقل میں عقل پر پردے پڑے ہوئے ہیں، انہیں پتہ ہی نہیں ہے یہ ہے کیا، یہ معجزہ کیا ہے، آگے کوئی اور جہاں ہے. بالکل ایسے ہی ہے. اور کچھ لوگ تو یہ کہتے ہیں، جو کہتے ہیں بدبخت، یہ کہ یہ دو شہزادوں کی جنگ ہے. تو دیکھیں کہ حضرت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کو پہلے ہی معلوم تھا کہ میں نے شہید ہونا ہے. اللہ، آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے بشارت دے دی تھی، کیا شہادت بتا دیا تھا، اور مٹی بھی دے دی تھی ام سلمہ کو کہ جب یہ مٹی خون میں تبدیل ہو جائے تو سمجھ لینا کہ آج حسین شہادت پا گیا ہے. سبحان اللہ. اور آپ دیکھیں کہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کو اس شہادت کا علم تھا کہ اس مقام پر یہ شہادت ہوگی. آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اس مقام کی نشاندہی بھی کر دی تھی. اور جیسا کہ صاحبزادہ وقاص علی خان صاحب کہہ رہے تھے کہ مکہ چھوڑا مدینہ چھوڑا، جی مکہ اور مدینہ چھوڑنا کوئی آسان کام نہیں ہے. اللہ اللہ. آج اگر ہمیں ایک ٹاؤن سے دوسرے ٹاؤن جانا ہو، منتقل کرنا، اپنا سامان منتقل کرنا ہو، گھر چینج کرنا ہو، تو دیکھیں دل نہیں کرتا کہ پرانے گھر کو چھوڑ کر نئے گھر میں جائیں. جی ایسا ہی ہے. اس کے ساتھ جو یادیں ہوتی ہیں وہ وابستہ ہوتی ہیں، وہ بندہ بول نہیں سکتا. اسی طرح آج ہم جس طرح امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ کر رہے ہیں، اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو حسینی کردار اپنانے کی ہمت اور توفیق عطا فرمائے، اور حسینی تعلیمات پر عمل کرنے کی ہمت اور توفیق عطا فرمائے.